السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک وما احصاہ کتابک۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔ کربلائے معلیٰ بین الحرمین، اہل بیت علیہم السلام کے خصوصی ایام، عزاداری کے دن، دلداری کے دن، اہل بیت علیہم السلام سے غم گساری کے دن۔ آئیے کربلائے معلیٰ کی طرف رخ کر لیجئے، سینے پہ ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام، عرض عقیدت، اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیکہ یا ابن فاطمة الزہراء سیدات نساء العالمین وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیکہ منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلى علی ابن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین۔ یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکہ یا مولایا یا ابا الفضل العباس یا ابن امیر المؤمنین و ابن قاتل المشرکین المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین۔ السلام علیکہ یا قطیع الکفین، السلام علیکہ یا حجاب زینب، السلام علیکہ یا قمر العشیرہ، السلام علیکہ یا باب الحوائج۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کربلائے معلیٰ کی پاک دھرتی میں آپ سب کی خدمت عالیہ میں خوش آمدید عرض کرتا ہوں۔ جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ کربلائے معلیٰ میں 5 محرم الحرام 1443 ہجری ہے، اور آج
14 अगस्त और 2021 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 628 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। और आज हमारे साथ मेहमान होंगे मनकबत खां क़ारी अब्बास रिज़ा साहब, मंडी बहावलदीन पंजाब पाकिस्तान से, और नोहा मनकबत खां सैयद शान हैदर नकवी साहब कोंगो अफ्रीका से, और शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम मीर अशरफ अली अल मारूफ अकील मुकीम मस्कत हैं, उम्मान में रहते हैं, हैदराबाद हिंद से ताल्लुक़ है। खुदावंद मुताल का अहले बैत अलैहिस्सलाम के कुर्ब, उनसे मवासात, उनसे मोहब्बत, उनसे इश्क, उनसे मवद्दत और उनकी आज़ादारी की सूरत में हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। और इस चीज़ का जितना भी शुक्र अदा किया जाए कम है कि हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के आज़ादार हैं, अहले बैत अलैहिस्सलाम के गम में मग़मूम होते हैं, अहले बैत अलैहिस्सलाम की खुशी में खुश होते हैं। ये अल्लाह की बड़ी नेमत है। इस नेमत का एहसास और दर्क उस वक्त होता है जब इंसान इख्तियार में आजिज़ हो जाता है। कभी ऐसा था कि हम आज़ादारी शब व रोज़ किया करते थे, 1 घंटा भी आराम किए बग़ैर 10 दिन गुज़र जाया करते थे, सो नहीं सकते थे, सोते भी नहीं थे। वक्त ऐसा गुज़र जाता था, कभी आज़ादारी, कभी हिफाजत, कभी सबील लगाना, कभी पानी तकसीम करना, कभी शबीहात बनाने में मदद करना, लेकिन हिम्मत थोड़ी कम हुई तो सिर्फ़ आज़ादारी में शिरकत रह गई। फिर सिर्फ सुबह से शाम तक सिर्फ शिरकत कर सकते थे। फिर ऐसा आया कि हम ऐसी कैफियत में आ गए कि अब आज़ादारी भी महदूद जा सकते हैं क्योंकि सेहत साथ नहीं देती। तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए इस नेमत उज़्मा पर कि उसने हमें शब व रोज़ आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए वक्त अता फ़रमाया। और ये वक्त अता करना उसका हमारे ऊपर खुसूसी लुत्फ़ है कि हम ऐसे काम में मशगूल हैं जिसके लिए अंबिया मशगूल हो रहे हैं, जिसके लिए औसिया मशगूल हो रहे हैं, जिसके लिए मलाइका नाजिल हो रहे हैं। खुदा की खुदाई इस गम के अंदर शरीक हो गई है। आसमान से ज़मीन तक मुहिब्बान अहले बैत अलैहिस्सलाम आज़ादारी इस अंदाज में मना रहे हैं कि अपने तो अपने, पराए भी सिर्फ पराए नहीं, दुश्मन भी महसूस कर रहे हैं। हर तरफ सीने ज़दी की आवाज़ें गूंज रही हैं, हर तरफ गिरिया व बुका, हर तरफ मजलिस व अज़ा, हर तरफ स्याहपोश हो गई है, हर जानिब अज़ा है, हर तरफ हुसैन हुसैन हो रहा है। कहाँ है वो यजीद मलऊन जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मिटाना चाहता था? कहाँ है बादशाही? कहाँ है वो वक्त की शाही? कहाँ है वो हक़ के अहले बैत अलैहिस्सलाम के ऊपर गसब करने वाले, हक़ के अहले बैत अलैहिस्सलाम को छुपाने वाले? मिट गए। इसी तरीके से हक़ के मुकाबले में जो आया मिट गया। फ़कत मिटा ही नहीं, अगर नाम बाकी रहा तो लानत की सूरत में बाकी रहा। यह अहले बैत अलैहिस्सलाम का हक़ है कि उनके लिए हर हाल के अंदर, हर कैफियत में हम नवाई की जाए। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मनकबत खां क़ारी अब्बास रिज़ा साहब, मंडी बहावलदीन, जनाब नोहा मनकबत खां सैयद शान हैदर नकवी साहब कोंगो अफ्रीका से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद, मौला अलैहिस्सलाम मदद। करबलाए मौला, बैनुल हरमैन, दिलों की चाहत, रूहों की तड़प, कुर्ब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपकी आवाज़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की पुकार पर लब्बैक कहने वालों में शामिल हो रही है। चाहूँगा ज़िक्र मवद्दत से अहले मार्फत के दिलों को जिला बख्शिएगा। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। सबसे पहले तो सलाम अर्ज़ है बारगाह मौला में। अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीन, अस्सलामु अलैकुम या अब्बास इब्न अमीरुल मोमिनीन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुक्रगुज़ार हूँ मोहसिन इस्लाम T4 के तमाम मेंबरान का कि उन्होंने एक बार फिर मुझे मौका दिया बारगाह मौला में पुरसातिश करने का। बिस्मिल्लाह। सजाद खुदा हाफिज बेटा, सजाद खुदा
حافظ بیٹا سجاد خدا حافظ بیٹا سجاد خدا حافظ بیٹا ہے تیرے حوالے گھر میرا سجاد خدا حافظ بیٹا سجاد خدا حافظ بیٹا سجاد خدا حافظ بیٹا دستار اتار کے مقتل میں نانا مجھے لینے آئے ہیں محسن کو اٹھائے گودی میں بابا مجھے لینے آئے ہیں اور ساتھ کھڑی ہے ماں زہرا سجاد خدا حافظ بیٹا کسی نے پہ سلا لینا اپنے روئے جو تیری مظلوم بہن بیٹا کہہ دینا ظالم سے آہستہ گلے میں باندھ رسن ہے تیری امانت معصومہ سجاد خدا حافظ بیٹا پوچھوں گا تمہاری جانب سے حیدر گلے کا اب کیسا یہ پہلی رات ہے تربت میں ڈر جائے نا بچہ میرا بے شیر ہے بے شیر ہے مقتل میں تنہا سجاد خدا حافظ بیٹا اور کہتا تھا تکلم ابن علی جب دفن ہمیں کرنا بیٹا صغرا نے ہمیں جو لکھا تھا وہ خط بھی سرہانے رکھ دینا اور لانا اسے
کرب و بلا سجاد خدا حافظ بیٹا سجاد خدا حافظ بیٹا سجاد خدا حافظ بیٹا اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ خداوند متعالی آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت اور خیر و عافیت عطا فرمائے۔ یہ ذکر جلد کربلا مولا پہنچ کر ذریعے اقدس امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس علیہ السلام پر بجا لانے کا شرف نصیب ہو۔ یہ شرافتیں آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہیں۔ سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ، سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں محبت و معرفت اہل بیت علیہ السلام سے۔ اہل بیت علیہ السلام آپ پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس محفل کو آباد رکھیں گے۔ اس محفل کی آبادی اہل بیت علیہ السلام کے ذکر سے مربوط ہے۔ خداوند متعالی پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ منقبت خان سید شان حیدر نقوی صاحب کونگو افریقہ سے۔ خداوند متعالی پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائے۔ سدا اہل بیت علیہ السلام کے ذکر سے متمسک رہیں اور یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ بین الحرمین ایک خاص وجد میں ہے، بین الحرمین ایک خاص کیفیت میں ہے، بین الحرمین ایک خاص عنایتیں دنیا میں عام کر رہا ہے۔ بین الحرمین ایک دل کی دھڑکن بنا ہوا ہے۔ دف کی آواز، سینے زنی کی آواز، زنجیروں کی آواز دلوں کو چھو رہی ہے، اور یہاں پر موجود افراد بین الحرمین کے مناظر دیکھ کر اپنے آپ کو امام حسین علیہ السلام کے لشکر میں محسوس کر رہے ہیں۔ جو دور ہیں وہ بھی، جو قریب ہیں وہ بھی، ہم امام حسین علیہ السلام سے وابستہ ہیں، امام حسین علیہ السلام کے ذکر سے متعلق ہیں، اہل بیت علیہ السلام کے ذکر سے مربوط ہیں۔ ہماری زندگی بھی اہل بیت کے لیے، ہماری موت بھی اہل بیت علیہ السلام کے لیے۔ اگر زندگی اور موت اہل بیت علیہ السلام کے لیے ہو جائے تو انسان کے لیے اس سے بڑا شرف ہو ہی نہیں سکتا۔ زندگی اہل بیت علیہ السلام سے ہے مربوط، یعنی ہم زندہ ہیں۔ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط نہیں ہے زندگی تو انسان چلتی پھرتی لاش ہے۔ اور اگر انسان اہل بیت علیہ السلام کے دین پر مر جائے، اہل بیت علیہ السلام سے مربوط ہو کر مر جائے، شہید ہے۔ من مات علی حب آل محمد مات شہیدا، من مات علی بغض آل محمد مات میتۃ الجاہلیہ۔ جو شخص اہل بیت علیہ السلام کی محبت پہ مر جائے وہ شخص زندہ ہے، شہید ہے، اور جو شخص اہل بیت علیہ السلام کے بغض میں مر جائے وہ شخص جاہلیت کی موت مرا ہے، وہ شخص مر گیا ہے، اب ختم ہو گیا ہے۔ اسی لیے جو بھی بغض اہل بیت علیہ السلام میں مرتا ہے مر گیا مردود ہوتا ہے، فاتحانہ درود ہوتا ہے۔ اور اہل بیت علیہ السلام کی محبت میں مرنے والے ایسے ہوتے ہیں سال ہر سال ان کی یاد منائی جاتی ہے، ان کے ذکر کو زندہ رکھا جاتا ہے، کیونکہ زندہ لوگوں کا ماننے والا ہے۔ ہمارا امام بھی زندہ ہے، ہم بھی زندہ ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں منقبت خان قاری عباس رضا صاحب منڈی بہاولدین پنجاب پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ یا علی مدد، السلام مدد۔ کربلا مولا بین الحرمین، مودتوں کی منزل، محبتوں کا مقام، عشق کی تڑپ، چاہتوں کی لگن، کربلا مولا آپ کی آواز گونج رہی ہے مولا کی بارگاہ کے اندر۔ یقیناً آپ کا دل مولا کی طرف مائل ہے۔ چاہوں گا اپنی آواز کا نذرانہ محبت کی صورت میں بارگاہ اہل بیت علیہ السلام میں ہدیہ کیجئے، بسم اللہ کیجئے گا۔ بہت شکریہ۔ سید شہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کی شان میں قسمی مرتبت کے چند اشعار سے آغاز کروں گا۔ آپ کی آواز اپ ڈاؤن ہو رہی ہے، سنائی نہیں آ رہی، تھوڑا چہرہ مبارک کو مائک کے قریب کر کے بولیے۔ جی جی بسم اللہ۔ زمین و
آسمان میں حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں، خدا کے اس جہان میں، خدا کے اس جہان میں حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں، رضا پہ کربلا میں اپنا سب لٹا دیا، رضا حق پہ کربلا میں اپنا سب لٹا دیا، وفا کے امتحان میں حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی لکھے گا کون اس طرح شہادتوں کی داستان، لکھے گا کون اس طرح شہادتوں کی داستان، کسی کے خاندان میں حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں، کرے گا کون سامنا یزید وقت کا یہاں، کرے گا کون سامنا یزید وقت کا یہاں، ہمارے درمیان میں حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں، لکھے گا کون اس طرح شہادتوں کی داستان، لکھے گا کون اس طرح شہادتوں کی داستان، کسی کے خاندان میں حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں۔ ماشاءاللہ، خداوند متعالی آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ اگر کچھ پڑھنا چاہیں آپ کے پاس 4 منٹ اور ہیں۔ جی ایک اور منقبت کے چاند پیش کرتا ہوں۔ عنایت۔ نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے،
میرا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے، خدا کے دی کا نام خدا، خدا کے دی کا نام خدا، ہر ابتدا کی ابتدا، کرم کی انتہا حسین ہے، کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے، کرے جو کوئی ہم سری کسی کی کیا مجال ہے، جہاں میں ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، نہ کوئی دوسرا خدا، نہ کوئی دوسرا حسین ہے، کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے، فنا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی، فشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی، سوال جب کیا گیا، سوال جب کیا گیا، ہے کون تیرا رہنما، تو میں نے کہہ دیا حسین ہے، کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے، سبحان اللہ۔ بلا کروں جسے بھی ناگوار ہے، وہ بد عمل وہ بد نصا، اسی پہ بے شمار ہے، ارے دشمن ازا، ارے دشمن ازا، تم مر ذرا لحد میں جا، پتا چلے گا کیا حسین ہے، کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے، میرا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے۔ خداوند متعال یہ ذکر، یہ محبت، یہ معرفت، یہ عشق امام حسین علیہ السلام آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رکھے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر محفل کو آباد رکھیں گے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خان قارب عباس رضا صاحب، منڈی بہاولدین، پنجاب، پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، یہ ذکر، یہ شرافتیں آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہیں۔ دعا گو ہوں جلد کربلائے مولا پہنچ کر ذریعہ اقدس امام حسین علیہ السلام پر ہدیہ ذکر پیش کرنے کا شرف حاصل ہو۔ یہ شرافتیں آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہیں۔ شرافت ہے ہی اہل بیت علیہ السلام کے قرب کا نام، شرافت ہے ہی اہل بیت علیہ السلام کے ذکر کا نام، شرافت ہے ہی اہل بیت علیہ السلام کے حق کی حقانیت کا اقرار کرنے کا نام۔ جو شخص اپنے آپ کو شریف کہلانا چاہتا ہے چاہیے صاحبان شرف سے وابستگی رکھے، جو شخص اپنے نسل کے اندر شرافت لانا چاہتا ہے صاحبان کردار کے کردار پر عمل کر کے دکھائے، کردار کے اوپر عمل نہ ہو، صاحبان شرف سے بغض و عداوت ہو، نہ تو انسان صاحب کردار ہو سکتا ہے نہ ہی صاحب شرف ہو سکتا ہے۔ جب صاحب کردار اور صاحب شرف انسان نہیں ہوگا تو وہ جنتی کس طریقے سے ہو سکتا ہے؟ جوانان بہشت کے سردار سے، جوانان بہشت کے سردار سے دشمنی رکھ کے اور دشمنان اہل بیت علیہ السلام سے محبت کا اظہار کر کے کوئی شخص اپنے آپ کو کس طریقے سے رسول اللہ کا چاہنے والا کہہ سکتا ہے؟ کس طریقے سے اپنے آپ کے لیے بہشت کا ادعا کر سکتا ہے؟ کس طریقے سے اپنی عبادتوں کی قبولیت کی سند حاصل کرنا چاہتا ہے؟ جو شخص رسول کی آل سے،
जिनकी मोहब्बत, जिनकी मार्फत मवद्दत रसूल है, मवद्दत ऐसी मवद्दत जो अजर रिसालत है, जिसका इकरार करना हर जी रूह, हर मुस्लिम के ऊपर लाजिम है, हर साहिब शऊर के ऊपर लाजिम है। और ये तो जाहिल भी जानते हैं कि जिससे पढ़ा जाता है, जो उस्ताद होते हैं, जो मुअल्लिम होते हैं, जो तरबियत देने वाले होते हैं, उनका अजर ये सबसे पहला अजर ये होता है उनका एहतराम किया जाए, उनके आल से, उनके अजीज़ों से, उनसे अकरबा से, उनके अकरबा से मोहब्बत के साथ पेश आया जाए, बेहद इम्कान उनका एहतराम किया जाए। और इब्तदाई एहतराम ये होता है कि अगर दीन के ऊपर हैं, वो साहिबान दीन हैं, साहिबान ईमान हैं और साहिबान मार्फत हैं, तो उनके दुश्मनों से भी दुश्मनी की जाए। ना ये कि मुख्तलिफ़ किस्म की दलीलें लाकर दुश्मनान को मुहिब बनाने की कोशिश की जाए और उनके नाम को उजागर करने की कोशिश की जाए। ये इंसान की बदबातनी होती है जो साहिबान इस्तेहकाक के हक़ का इनकार करता नज़र आता है। ये बदबीनी होती है ऐसे अशख़ास की कि जो उन लोगों से तमस्सुक रखते हैं जिनका दीन में एक बूंद खून नहीं बहा, जिन्होंने हमेशा अदावत से काम लिया, जिनकी नस्लों ने हमेशा रसूल और आले रसूल की दुश्मनी के अंदर हर जा, हर मकाम पर साई अल्लाह हासिल की और कोशिश भी की। ऐसे लोगों के करीब जाना, ऐसे लोगों से तमस्सुक रखना, यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से दूरी इख्तियार करना बुग़्ज़ रसूल शुमार होता है। और अजर रिसालत ये है, रिसालत का एहतराम ये है, ख़त्मिये मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम ये है, उनके एहतराम को मलहूज़ खातिर रखना ये है, उनके हक़ का इकरार करना ये है, उनकी रिसालत पर यकीन रखना ये है कि अजरे रिसालत अदा किया जाए। और अल्लाह ने जब हुक्म कर दिया मवद्दत फिल कुर्बा वाजिब है क्योंकि कुरान का ज़ाहिर वाजिब है और अम्र भी वाजिब पे वजूब पर दलालत करता है, तो हमारे ऊपर वाजिब है कि एक तो कुरान का हुक्म मानकर, कुरान की आयत मानकर और हुक्म कुरान मानकर वजूब का इकरार करें और आले रसूल से मवद्दत के इजहार में कदम बढ़ा लें, दिल को बढ़ा लें, रूह को कुर्बान कर दें, बदन को कुर्बान कर दें, नस्लों को कुर्बान कर दें, माल को कुर्बान कर दें, जान को कुर्बान कर दें। किसके लिए? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, उनकी आले पाक के लिए, उनके सच्चे किरदार पर अमल करने वालों के लिए। क्योंकि ये हक़ है दीन का, ये इस्तेहकाक है दीन का। जो इस चीज़ से वाबस्तगी रख लेता है यकीनन नजात पा जाता है। नजात पाने के लिए साहिबान नजात का रास्ता इख्तियार करना ज़रूरी है। हमारे तीसरे मेहमान आने में मुझे लगता है मौखर हैं, तो लिहाजा उस वक्त तक काफ़ी दिनों से दोस्तान जो मैसेजेस लिख रहे हैं, मैं काफ़ी दिनों से मैसेजेस नहीं पढ़ रहा। अगर आपके मैसेजेस ना पढ़ सकूं तो दरगुजर से काम लिया कीजिए, अयाम अज़ा के चल रहे हैं। बहरहाल आज आपका नाम मेरे जहन में आ गया है तो चाहूँगा कि कुछ ना कुछ आपके लिए पढ़ दिया जाए। और बैनुल हरमैन की फ़ज़ा है, यहाँ पर यकीनन आपका जी चाहता होगा आपकी दुआएं कबूल हों। तो मुख्तसर अंदाज के अंदर जिन दोस्तान ने मैसेजेस लिखे हैं, महबूब बंगश साहब ने लब्बैक या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम लिख कर भेजा, और जनाब इसके बाद लिख के भेजने वालों में शामिल हुए महबूब बंगश साहब ने सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह हुसैन लिख कर भेजा, लब्बैक या अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम लिख कर भेजा, मौला आपकी लब्बैक और सलाम को कबूल फरमाएँ। सैयदा बतूल साहब ने इल्तमास दुआ लिख कर भेजा, मौला आपको इन अयाम में करबला आने की सादत नसीब फरमाएँ। और फिर महरो बंगश साहिबा ने लिखा, इल्तमास दुआए ज़हूर, अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फ़रज बेहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आपकी दुआ कबूल फरमाएँ। फिर लिखा लब्बैक या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, महरो बंगश साहिबा ने। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम मीर अशरफ अली अकील साहब, मुकीम है मस्कत ओमान में, हैदराबाद अल हिंद से इनका ताल्लुक़ है। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबलाए मौला, बैनुल हरमैन, दिलों की धड़कन नाम इमाम हुसैन, आँखों की नमी इमाम हुसैन, नाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, और दिलों की चाहत कुर्ब अहले बैत अलैहिस्सलाम। बैनुल हरमैन में आपकी आवाज़ गूंज रही है। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम से अय्याम अज़ा में मवासात अहले बैत अलैहिस्सलाम का इजहार कीजिएगा। बिस्मिल्लाह, इनायत कीजिएगा। नसीब आप तमाम में इजाफा फरमाए जो इस प्रोग्राम में ध्यान में दिरहम में सुनने हिस्सा लेते हैं। मौला हम सब की तौफीक में इजाफा फरमाए। मुबारक सलाम पेश कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाह। एक दश्त में शबीर का लाशा होगा, बेकफन दश्त में शबीर का लाशा होगा, जलती रेती बदन धूप का साया होगा, जलती रेती बदन धूप का साया होगा, कल्बे अब्बास पर क्या गुजरी खुदा ही जाने, कल्बे अब्बास पर क्या गुजरी खुदा ही जाने, तीर ने मश्क से पानी जो बहाया होगा, हाथ लर्ज़ा है लिखूं कैसे के लाशे हाथ लर्ज़ा है लिखूं कैसे के लाशे इस तरह शाह ने बालों को दिखाया होगा, दिल फटा जाता है ये सोच के रंग में शैली, दिल फटा जाता है ये सोच के रंग में शहने, किस तरह लाशे अकबर को उठाया होगा, मान चुल्लों में लिया होगा कभी जब पानी,
مان جلو میں لیا ہوگا کبھی جب پانی، کبھی بیٹی کبھی بیٹا نظر آیا ہوگا، کبھی بیٹی کبھی بیٹا نظر آیا ہوگا۔ اے خدایا کسی دلہن کو یہ منظر نہ دکھا، اے خدایا کسی دلہن کو یہ منظر نہ دکھا، ہائے گمراہ کو جو قسمت نے دکھایا ہوگا۔ گال زخمی تھے گلے میں تھی رسن گوشت بگار، گال زخمی تھے گلے میں تھی رسن گوشت بگار، کیسے بانوں نے سکینہ کو سلایا ہوگا، کیسے بانوں نے سکینہ کو سلایا ہوگا۔ آخری شعر خوش کا حال کا ہوا کیا، خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ بہت پیارا کلام پڑھ رہے تھے، مولا آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ ساتھ ہیں، جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس محفل اس مجلس کو آباد رکھیں گے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے اور ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہ السلام میں مصروف رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ عقیل شاعر اہل بیت علیہ السلام میر اشرف علی عقیل صاحب، مقیم مسقط عمان میں ہے، الہند حیدرآباد سے ان کا تعلق ہے۔ خداوند متعال پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام سے متمسک رہیں۔ دوستان کی دعاؤں کے لیے جنہوں نے یوٹیوب اور فیس بک پر لکھا اور جو مانگنا چاہتے دعائیں سب کی قبولیت کے لیے، اللہم عجل ولیک الفرج والعافیت والنصر۔